پروردگار چھ قرآن مجیدس من فرماوا یمو لوکو مے دوپ ربا سوئی زندگی تہ بنن بہتر سون آخرت تہ بنن بہتر یمن مے دنیا تہ آخرت بہتر بناون وعدہ کو جن کو میں نے یہ وعدہ کیا کہ آپ دنیا میں تھے تو میرا نام لے رہے تھے, میرے مصطفیٰ کا نام لے رہے تھے, آپ کے دل کھل گئے, آپ کی آنکھیں کھل گئے, آپ کے چشموں کی بصارت کھل گئی, آپ کے کانوں کی سماعت کھل گئی, کانوں سے سماعت کی میرے رضا اور میرے الفاظ کی, آنکھوں سے بصارت جو تھی وہ استعمال کی میرے مصطفیٰ کے جلووں کے لیے, میرے جلووں کے لیے فکر نہ کرنا زندگی کے جس حال میں رہو گے رہو, جس انداز سے رہو گے رہو, لیکن ہر حال میں میرے مصطفیٰ کا رنگ اگر غالب رہا بس دیر مرنے کی ہے, آنکھیں بند کرنے کی ہے, قبر میں جانے کی ہے, بس جب قبر میں جاؤ گے تو اتنا یاد رکھنا اللہ تمہارا ڈنکا خود زمین پر بجائے گا, کہے گا جس نے میرا ڈنکا بجایا اب میں اس کا ڈنکا بجاؤں. سبحان اللہ. یہ بجا چکے یمو لوکو محبت کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پروردگار عالمین فرمو یمو میون ناو یت بکرا سیاد یا یم تم یمو تم کریاد یم مکریاد فرمو ان تم شکن بزائی کرن کیا بس مخصر کر بارز تاکہ تائی تیری فکر ہے کہ کنی مجلس مز یتن وقت زائی گسان کیا بلکہ وری ہت شیٹن دہن سے گارنٹی کی مگر اس کس دعا سے گارنٹی بے شک بے شک انشاءاللہ گارنٹی تم کس کس یہ تمنا عارض ہو کہ آج گوس سیٹفائڈ گھن یمی جلسہ مز نبر نیران نیرانی تمس کمس تم خاطر یہ ذہن بنا کہ پروردگار عالمین یاد کرو پروردگار یاد یاد کر تمن یاد کرن یا برائے راست خدا یاد کرن تم زائی سپدان تمن نسبت قائم گسان بس بہ دس مثال مثال شہت وری بروٹ ساڑھ شہت وری بروٹ زاو قیمو اخ فرزند اخ سدر ماجہ تمی کر وقت اختیار تمن لوکن ہز یمو لوکو رب اس یاد کرن تشا توجہ توجہ تشنا لوک ونان ہوت جماعت سے بھریو یت جماعت سے پھریو یت جماعت سے پھریو پچھو ونن اس گئی توحید والے سنو توحید غلام رسول حامی شو تے عرض کران تائی شو نے جماعت بدلاونی ضرورت کیا تائی شو اخر جماعت یس پیغمبرن ہنس تے یس ولین ہنس سبحان اللہ اٹھاوا سب اٹھاوا یس پیغمبرن ہنس تے ولین ہنس تے بس یس تم جماعت تش ڈول نار صدر گول بے شک اکی جماعت سو بس یہ جماع صراط المستقیم اس پر چھے روا دوا کرتے وقت نبر سری تم اس کس کس تمنا اسی گئی ست جماعت اس پر روز انشاءاللہ وہی چھو سوال آقات کی کسی خیال کی بجت پر روز میں کس کاوی کوئی نیت گئی سونیان یس تس چھو دل سے چھانان بولیے یس تس چھو دل سے چھانان یس دل سے سارا واللہ سما واللہ یم سچانی دل سے سچ تو ارتس دل سے چھان سبحان اللہ ابھی میں نے خدا کی بات نہیں کی ابھی میں نے خدا کی بات نہیں آخرت سے یوں میں توئی یم اس نفر سن میں توئی حوال دک شیخ خلال مسلم رحمت اللہ علیہ ایم اس سنجے ویتمز ینوال سو آخ نفر اگر سو گوردیوس مگر آو قدم مبارکن تالیاں پت پت پوک صدی گزرے صدی گزرے یمن کہن زانی لیکن نہ صرف تمن انسانن بلکہ یات کینی یہ شرف مون کہ تات کینی پیٹ پر نماز حضرت شیخ العالمن رحمت اللہ علیہ آج گئی شہد وری
شیحتی وہرتی شک گن یا چانی گر میں گر خود بہتر آستان چھو بینی بے شک چھکیا کوئی نیاز بولی ہے کیا کوئی پتھر تیزا کنی کزا شاید دیوار سلی بایری آز بے شک یمن کنین کو کیا ایزن دیوان کاسنان آستان بنے بے شک یمن کنین کیا ایزن دیوان کاسنان آستان بنے اوائی شاید سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ مدان مدین کی مدان مسلمان تھوت اس پر گا سکریٹ بچو ہاون اس پر پروردگار اس کو دپان چھو سائے عمر بن خطاب یمی گا سکریٹ چھو دشینی ویلو کی اگر نہ قبول احسن اکرمت رسول کریم سبحان اللہ اب سنیے میری بات تو شوا ونان دنیا سمز کرور زینت یا دہلش یا دا اولش زینت بس اس کمو ناو شیخ العالمن کھیت عرب کمائی دب کی ہین لیکن آج تش عرب ویل کرور ویل تو ہنیز درواز اس پر سار سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک آخر کیا ہے اس کیا ہے اولیاء کاملین میں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وہ جو ہمیں نبی نے سکھایا انہوں نے اس کی عملی مستاق لے لی وہ کھڑے ہو گئے دنیا کے طرف پیٹھ کی دنیا والوں کے باتوں کو نظر انداز کر دیا بلکہ میں کہوں گا کہ اپنے پیروں تلے مسل دیا لوگ باتیں کرتے رہے تانے دیتے رہے جو کچھ کہنا تھا وہ سنا انہوں نے پھر رخ خدا کی طرف کیا مصطفیٰ کی طرف کیا کہا آمینہ کے لال زمانے والوں نے ہمیں اس وجہ ستایا تم نے ستانا تم بنا دینا آپ کے قدموں میں آ گئے اب پھر اب مصطفیٰ زمانے والوں پر نہ چھوڑنا اللہ نے مقام اتنا بلند کیا کہا جو بھی چلا آیا جب تک زندہ تھا تب بھی زندہ ہے جب قبر میں چلا گیا تب بھی زندہ ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آل جواد کشمیر انٹرنیشنل کاروان اسلامیہ تب بھی زندہ ہے اتن ماجہن کا گبر خود دیبتن بدیم کتاب سنت کس بنیاد اس پر یا سنت بنیاد اس پر سیبیت کریت بدبس اس کر شیخ العالم شاہ زندہ بے شک رسال پر کرو نا بحث بحث کرو کہ سو کن شا مرد سو کن شا مرد یا سو بون شا مرد یا تل کنی عبادت آشکر مزدد شیخ پاکن رحمت اللہ تل تو اتھوٹ سری گو اگر تو یہ عید گاس مزاؤ کیا اگر تو یہ عید گاس مزاؤ عید گاس مزاؤ تو چھو انہوں پانی زندگی ضائع کرن کیا آج چھو تو گواہ بناوانی من کلین کٹن کے اشت رام جاز شرپا کی چیز خدر سو یاد کرنے خدر یستم یاد کو سبحان اللہ تل دوا تھو کس کس کرے اوے وہ کسان شہر دبن خدا ہے زاکر میرے نبی کا کبھی یہ ذکر ختم نہ ہوگا ازل سے میرے نبی کی محفل سجی ہوئی ہے سجی رہے گی جشی وشن صرف سکاتن جو پانن حصہ آتما تراوان ٹیٹ لے گی چکا تراوان پوسی دی چکا تراوان وقت دی چکا تراوان شبیر سو مضبوط کر چکا تراوان آپ کو اتنا دیکھنا ہے میں کیا کر رہا ہوں ذات خطر کیا شو کران تو تمیشنی خطر کیا شو کران یہ ذات خطر شو کران تیچھونی زندہ روزان یہ تمیشنی خطر کا رکھ سوچھ ہمیشہ زندہ روزان تو میں کن توجہ توجہ شاہ سرنی تکیج میں کن عرض نسبت سے دوائی قسمی کیا آسان کس قسمی بس ون صرف نسبت اس پر زصور گزر شد بھی ہم تو اجازت تو میں تھکیو تو میں گو بور کری وقت نبر سری کری وقت نبر کس کس بسان میں ان دل کو ساز بدلوں اللہ جو واز سے اجدو ہے بوزان آج کے تو دل نہیں تو پیش رسول رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج بنائی تو تس پنن آجزی ان کی سری
دیوائش گشت سنیز دردیس پیٹھن دی خبری انت شریف رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آگے شن نسبت یا آشے یکون چاہ توجہ یوش نسبت مثال کی طور پر کہاں آشے کوئی سند رشتہ دا کیا جیسے کسی کا کوئی بیٹا ہے کوئی دوست ہے کوئی ماں ہے بہن ہے باپ ہے بھائی ہے کہتے دوست آش رفیق آش شفیق آش تاشا میں کون توجہ آخ نسبت گئے آخ بنیادس پر بیاخ نسبت گئے آخ بنیادس پر کہ انسان اس نسبت قائم کنتی چیز اس کنتی شای اس یلی نسبت قائم آش دائم آش تاتمان سو انسان اس یو چھو کہ اگر میں نسبت قائم چھو یہ کمی سچ قائم یہ کس قائم چھو تاہیمز کمیس کمیشی نسبت قیم رسول کریم اسے ماشاءاللہ بلال سب تشریف انان اللہ تعالیٰ تینی من سلامت وینیو کس کس شک قیم نسبت کری رسول رحمت اللہ علیہ السلام اشتاو یہ لی نسبت قیم چھنا کسان نسبت یہی نسبت چھ اندر انسانس نورانیت یہ ظاہر کرا یزب ابنی اسمنا سماعت بسارت یہ چھ روشن کرن کائنات حضرت سیدنا ابو بکر صدیق سن ظاہری اجبار بڑ رشتہ دار رسول کریم اس کی ہیں ظاہری اجبار میں کن چھتا وجہ میں کن چھتا وجہ ابو لہب چھ مغیر ظاہری رشتہ دار ابو جہل جنوری دراز رشتہ دار یہ پر سیدنا صدیق اکبر نئی بھی رشتہ بگر آگو تیمو جس پنین دکتر نیک اکتر رسول رحمت اس ام المومین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹائم بروٹ اس کا خاص بوٹ رشتہ نزدیکی کی اب توجہ رکھنا میں آپ کو ایک ضروری بات بتانی جا رہا ہوں بڑی راز کی بات ہے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکو بیت شامس منزل شام لگی شامس منزل تجارت کر لکھا شامس منزل شونگ شامس ملکی شامس منزل شونگی روک کیوں اے مشکل خواب بانسا کیا وچھن خواب خواب اس میں وچھن میں کنچہ توجہ حانت ایک اس روایت اس میں زون تا آفتاب بسانی بیہوانی بیس پانی منز بیس روایت اس میں کہ مجھ زون پانس پانی منز بیت بیس روایت اس میں جو آفتاب مجھ پانی منز بیت یہ لیے نندری وقت کیا وقت نندراز ایم کو معلوم کی یا ملکس مجھ کچھ تعبیر زانان خوابن تعبیر زانان آگو کی آشلوک نکلی خوابنن نبی علیہ السلام فرمو یہ نکلی خواب کر بیان فرمون تم سن ایمان کو رخصت تم سن دلمن استغفر اللہ اگر کہاں کری کوش بروکن خواب ابزوی بیان اگر کہاں کری خواب کوش بروکن ابز بیان تیمی آشان سبو شمد کیا مگر بوزن والیشی اندل ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ رف پاس کرن ایمیسا بونی خواب صحیح فاطمت اسندل سے گنہگار چو ہو یشن گنہگار یہ گشت ہونی خواب گشت نظر انداز کرن نبی علیہ السلام فرمو حضرت شاہی ولایت فرمو ساتھ جیم حصہ نبوت نبوت کی علم خواب آسان یہ مومنن خوابش تمیز گشت باس باسن کی میچ خدا کنت کن چیز اس پر اطلاع کران کانت کان چیچ میں اللہ تعالیٰ بیسا وانن اوش باز روح پنین کتابن اس گتل خواب لکھا پتمنن ہے یہ اتکر چھ خواب یہ بیان کر الگزان تیز کتاب چھ خواب یہ بے شک سی اتکر خواب بچان مگر تمن خوابن مجتمن ولی احتیوان سبحان اللہ یا نبی احتیوان تائمز کس کس تمنا سرنی چھا تمنا مثال قرآن مجید چھو واریہن خوابن ہنس دلیل کران پیش ابراہیم علیہ السلام سن خواب اسماعیل علیہ السلام سن خواب یوسف علیہ السلام سن خواب سلیمان علیہ السلام سن خواب لقمان علیہ السلام سن خواب کتنے خواب ہیں موسیٰ سن خواب پتر رسول رحمتن ہین خواب صلی اللہ علیہ السلام
اس لیے گژھِ خوابس پہ پاس یقین تھاون مگر ات گژھ پرسن تعبیر کیا گژھ پرسن تعبیر تعبیر بغیر گژھ پانے خواب پر عمل کریں کیا تو اس گژھ پرسن مثلا امام مالکن وچھ پنس دورس مز خواب امام مالک علیہ الرحمن نکود پر علم امی وچھ خواب خوابس مز وچھن نبی علیہ السلام تشریف انان خوابس مز نبی علیہ السلام تشریف تو یتھے تشریف ونو تو یمو کر سلام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیت جواب سلام مگر بے فرمو حق کلام والا کہ یمو ہو یمو بلا مشابہ دست مبارک کھولت پانس اوکش شریف آس یل وس کم سن نبی علیہ السلام امام مالک علیہ رحمت و رضوان نن یلی وش خواب یل صبح ووت امی ساون پانس امی خواب تعبیر سمجھ کیا امی سن بوئی فتوا اشن پتا یا نشن تو چش منی چھن بے شک مسئلہ سشن جواب خبر نشن تو سنان بوئی بے شک بس اسی اشن سو علم پرمت یا نشن تو دی ونان اشن ونی تو بوئی دمگی قیاس کرتن اکثر بسا کتاب سنت خلاف بے شک یود بڑا علم لچھ بجن حدیثن ہم لکھن اور روایت کرن اور پرناون مول یاد تھون مول ام سورن خواب تعبیر اللہ پن غلام ان بلید ابن سگس محمد ابن سیرین اس نشن علیہ رحمۃ تمس منجز تمس مدینہ پاکس من چھ نفر اخ بسن وول امی وش خواب بولیے کیا امی وش خواب خواب اس وشن نبی علیہ السلام ان کا شریف بلا مشابہ تمس ہو کھلوی دشت مبارک امیک تعبیر ونی سبحان اللہ ون وشو تو تعبیر دن مول پیر دگیو چھ سبحان اللہ اراشن یہ پیر کی چارج سیکریٹ رکنے اوسس من دتن فوخ دمن بچس من گینس ارب اجم وشان سور اللہ ایسا کچھ نہیں یہ جو پیر ہے مسل اکثر روایت صحیح بخاری اس میں بے شک بے شک یہ جو عالم دین عارف بالله یمو وسو چشمو فی دیدار محمد عربی کرمت درشن بات لائے مگر حالت چھ عقید چھ کہ مسائے نہ پر ترے پرسنے اس منتا سوال جواب مچھن تو سوال ہے بوزن اللہ پتہ رسول سے پنیو شاگرد او ناز مشی بنا تو اج بوز سوین قران چ ایت دبن قہی دی ایت بوز سچ تے گسے مینس ایمان اس اللہ تو شو گسان بات اکید مجلس میں پتہ چھ بوزن واز تو اس کیا کے پی فرق بے شک او صاحب محمد بن سیرین علیہ الرحمہ تم بوزو یل یہ غلام بوت امس نشن ہند گھر تے من خواب دمنس مین مالک الحس وشمت خواب خواب اس وشتم نبی علیہ السلام نے تشریف باو ہان تمس پوس او گش شریف کھولت کلام بلام نہ کران کی تمو اس پرس میں ایم تعبیر ونن اس ایمو کر سوچ توقف کرو کیا لمحات گئی فرموس فل وقت سبحان شک تکاتی چھو دمن مدینے باب سبحان اللہ وچھو تعبیر بن مول کی تو بس پھل وقت ہیکنی یہ روئی زمین اس مس کو ہنی خواب وچھو اللہ شوائے کس کا پرس لگو سبحان اللہ دبن سگو امام مالک سبحان اللہ اگر تمی شش من تل منے بتاوی اللہ ناز بہا کے نچ منے تھی کہ مش گڈ پرس وتے مس یل گئی پرچاس اجازت کا تھاستا تو ون ہس بس حضرت ات پڑن اس وش تمی خواب فرمونس تمن چھ دلس مز واریہ کال پر آرزو اش گساو مکہ شریف حج یا عمرہ مگر سون وفات ما کے سوائتے اس لیے چھ نبی علیہ السلام تس فرماوا پانچن چیزن ہند علم چھ پروردگارن پان اس تھومت اس لیے اتھ پر چھن بامرن اب توجہ رکھنا مشتے بنی خواب حقیقت کیا چھ یل انسان ظاہری اعتبار نسبت چھنا قائم کران ظاہری اعتبار غدنی چھو تمس اتمنانی قلب سبدان ہوئی اگر ظاہری بوس ونن ابو جہلس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہلس تے اس دور دراز اشتاری ابا بکر صدیق اس جس یل امو وہ خواب بوشیات چھا امو کیا بوش زون خانی من کیمس حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی یمو یلی وشت یمو ون کس راہی بس یوس کو مسلمان دونی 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 اس حضورن باسط اعلان سبد مت کی اس لیے اس نے مئی کلمہ پرموت کی مگر یوس دینی
عیسوی یس پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سندس دینس پہ امس وون یمو پن خواب دس مے حض و خواب خوابس من و میں زون آفتاب آسان کت من امی ون مے تعبیر اللہ ام وت دس سہ گس ول ول پن شہرس من واپس سبحان اللہ ان قریب شبدی چا نزدیک تک یہ تو قرب حاصل اکس صاحب ساش روئی زمین من سب سے افضل انسان سبحان اللہ دوسری آش آخری نبی تمہس میلے یہ شرف کہ سہ تھاوق تم سن سر مبارک پن کچھ من وی چھ کلم پورمت ایمان اونمت ام یل تشریف واپس اون مے کن توجہ یل ام تشریف اون تشریف اون تو وت کت سرزمین پہ مکہ شریف ات بوزو کہ نبی علیہ السلام اعلان نبوت کورمت تو یم تہ گئی پرسن خاطر تہ کیا حض موج صحت چھو آمت ویل ووت خدمت من نبی علیہ السلام سن ماج مول ونس اور گز یل ووت اور تو یہ ووت امس یہ ووت امس امنس تو مے حض بوز تہو اعلان کران اس نبی اش آخر نبی تو پچی پہ نبی آخر امو فرمو بے شک تات من چھ شک تم نس ہر نبی موج تہ کیا موج حضور کور تبسم مسکرو مسکروت فرموس اے ابا بکر چھک مے یہ سال کر سہ کیا موج تو دلیل آمت یہ دلیل کم اس خواب بھت شامس من بن تمیک تعبیر بک مذہب انسان سبحان اللہ امو پور کلمۃ پرخ لا الہ الا اللہ محمد اب توجہ رکھنا اس نے جو کلمہ پڑھا کس پر ایمان لایا حضور پر اب کلمہ لانے کے بعد دل میں اس نے کبھی کوئی چیز آنے نہ دیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مسکراہٹ پر وہ دیوانہ ہوا وہ اٹھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے رہے تھے وہ دیوانہ بار مرنے کے لیے آتا تھا نہ اس نے رات دیکھی نہ اس نے دن دیکھا نہ اس نے قیام دیکھا نہ اس نے تام دیکھا جدھر مصطفیٰ گزرنے کا ارادہ کرتا تھا ابا بکر اس طرف ہوتا گیا دل میں اتنا مصطفیٰ کو بسایا رب نے فیصلہ کیا زمین والا یہ ایسا بندہ ہے جس کو میں یاد کر رہا ہوں یہ اس کو یاد کر رہا ہے اب زمانے والوں نصیب و فراز بدل جائیں گے جنگیں ہوتے رہیں گے حکومتیں تبدیل ہو جائیں گے لیکن جب تک قیامت آ جائے گی صدیق تیرا نام اوپر بھی رہے گا نیچے بھی رہے گا کیونکہ تو نے اس کو یاد کیا جس کو میں یاد کر رہا تھا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عظمت مصطفی کٹ دو وقت نبر سری بین یہ کو نسبت دویم کہ یہ کہ امی درجک ظاہری اعتبار امی درجک اس عقل و علاقہ سے ابو الحکم منن تو ابو جہل چھو منن ابو جہل ابو الحکم امس ون ابو جہل ام کر سرسی زندگی من عقل رسول رحمت عقل قربان کن بہ پیش مصطفیٰ تلے وقت نوجوانو تھوت نوجوانن خاطر مین گزارش بڑ مؤدبان گزارش بڑ والحان گزارش موجود دورس من نئی نئی تعویل گھن پھ دہ مساجدن من نئی نئی جمل شمار وجودس من نوجوانوں میری بات سمجھنا خدا کو حاضر ناظر جان کر میں یہ بات کہتا ہوں آپ دوہرے معیار پر قائم نہ رہو جوانوں بزرگوں یہ مت کہو کہ وہ عالم بھی وہی بات کہتا ہے وہ بھی قرآن پڑھتا ہے یہ بھی پڑھتا ہے قرآن وہ بھی پڑھنے آیا تھا جس نے جسے ابن سیری نے منع کیا قرآن ان لوگوں نے بھی پڑھا جن لوگوں نے مصطفیٰ کی محبت کو دلوں سے نکال دیا آ جاؤ ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ حد کر لو ایک نسبت وہ صدیق کی جس نے خواب دیکھا اور اتنا قریب ہوا یارے گھر بھی ہوا یارے مزار بھی ہوا اور سیدنا صدیق اکبر کا مقام پایا ایک وہ نسبت جس نے عقل چلائی بس وشانہ سا ممکن کس دورس میں
بڑ شکار ٹیلی ویژن پہ فیس بکس پہ خرافات لکن ہند دلن من تاوا پہ ونان تم عقل نہیں مانانی یہ کس کھیت کی جی مولی ہے یہ کون شاہی کون سی جناب جناب ارے لاجانو سمجھنا جب نسبت قائم ہوتی یہ پتا نہیں چلتا کہ یہ جب نسبت مصطفیٰ والی ہوتی ہے اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ وہ 600 سال بعد آنے والا حضرت علمدار کشمیر ہوگا یا 1200 1300 1400 1500 سال پہلے آنے والا صدیق اکبر ہو آیا جو آیا مبتلا عشق میں ہو کر آیا مبتلا فکر میں ہو کر آیا جو دیوانہ مصطفیٰ بن کر آیا جو پروانہ مصطفیٰ بن کر آیا قیامت آ جائے گی قیامت کے اندر سبھی بن جائیں گے عرش پر ان کا ڈنکا رہے گا دنیا میں ان کا ڈنکا رہے گا سیارتی میں ان کا ڈنکا رہے گا قرآن و حدیث میں ان کا ڈنکا رہے گا لیکن جنہوں نے مصطفیٰ کی نسبت توڑی مصطفیٰ سے دور ہو گئے تو سمجھنا وہ قبر میں بھی بے سرور رہیں گے وہ قیامت میں بھی بے سرور رہیں گے سبحان اللہ اب ہاتھ اٹھاؤ سارے یہ عقل کوشش کر نسبت پر بنانے یہ فریب ہے یہ دگا ہے یہ بے وفائی ہے اس کی کوئی قیمت نہیں سوائے خار و ذلیل ہونے کی سجاؤ نا متعدد لائٹ مزون ہو چیز کر حض مزدب ہی چیز کر حض مزدب ہی چیز کر حض اگر کرن حدی توجہ چھا سرنی حدی کرن ایک دو نبی علیہ السلام سے بروم رو پکا تم چھ بروم رو تشریف نیوان اور وشن او پکا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یور وشن ابو جہل پکا ابو جہلن یزید نبی علیہ السلام کو نظر تھو یہ بت یسان یون حضور علیہ السلام یہ وت بوٹ ثائے ماض اللہ نقل کفر کفر نباش یل وہ حضور و برہ کن تشریف نی نا پک برہ کن یہ دراو نا وت یہ درا نا وت پہ گو کن وہ نبی علیہ السلام کو نی تشریف دہ برہ کن ہا پکین بس کر نوز بلّہ منظال کا نس پن حج تو لاگان کمس حضرت رسول رحمت لیکن موسیٰ سندس دورس مز اکس گنہگارس ات پر مغفرت سوس موسیٰ علیہ السلام سندس لک نتس لاگان نقل کر خدا ان کر وحی نازل دبنک اش میون ٹوٹ بندے موسیٰ امس پر جناز لکو دبس موسیٰ علیہ السلام یہ اسی چل نقل لاگ کران یہ اسی چل لاگان پروردگاران دبنک اوہ لاگان اوس مگر لاگان اسے مینس پیغمبر اس سنت اس پور کران اس لیے کو میں ٹو یہ ضروری نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کون سی ادا تمہاری پسند آئے گی کیسی ادا آئے گی نہیں اس پر توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے بس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں پوری کرو تعرض اس پر کران کہ علم نس پن حج کر حضور کو اتنی تشریف امس خبر کہ نوز بلا نبی علیہ السلام وچھنا مگر حدیث نہ حضور فرمائیں نی اراو نی اور ائی زہری یت بہ یپر چھس بہ شان چھس مر حضور علیہ السلام کر نظر واپس نظر واپس کے یہ لے بھی ناس پنن حج کر امس روزی روایت من چھ حجی یہ آئین واپس دبن دون ترن دون چھ اتھ تھاوان کتھ پیٹھ بوتھ تھاوان بند دہی تری دہی ونن پنن عزیزن دبن کھیو مناشن یہ ناس سیود گسان کیا دبس دلیل تو کوٹھنا کرو اس پوچھ بس اگر وہ یہ ٹھیک ہے کرت تو یہ ہے کرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس آو کم انداز بس اس دبن منافقن ہن شر کیا چاہتا آو کم انداز بس دبن سائی میانی باپ تھر صحیح شکر یوت عظمت مول مے گو یت نشت کیا تھا ات کرتم حضور مسکرو مسکراون مسکراون گئی مسی سو سبحان اللہ لیکن حد رائے ہر ایت واقعات وشن پت تی انن ایمان تب آپت کئی موقعیت اتس کیا تھا تب ان آجز مانے پہ بالکل ضروری تو ضروری حضور و فرموس میں کیا شکارن اگر سمی ونقیات میانی مشمز کیا بہز آنے ایمان فرموس سانخن توت ایمان کی اللہ اگر چا
سبحان اللہ تیل گو زیادہ بہتر ون اشار کرنے حضور تمام کن دانو دس سکی دانو اکی گواہی تو ہشو لا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک محمد رسول اللہ تو ہشو یا رسول اللہ خدا سن آخر نبی تم پتہ انہوں نے ایمان وہ بھی نسبت تھی وہ بھی نسبت تھی فرق اتنا ہے کہ موجودہ دور میں وہ جو عقل والے تمہیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو عقل تسلیم کرے حضور کے بارے میں وہی مانو آپ کھڑے ہو جانا فکر نہ کرنا انہیں کہہ دینا جو عقل مانے وہ بھی ہم مانتے ہیں مصطفیٰ کے بارے میں جو عقل نہ مانے ہمارے ائمہ نے جو بتایا اولیاء اور عرفا نے بتایا جنہوں نے راسخ ہمارا عقیدہ کیا جو انہوں نے تسلیم کیا اس سے بھی ہم بلا حجت و دلیل تسلیم کرتے ہیں اس طریقے سے آپ کا اعتقاد ہمارا اعتقاد سلامت رہے گا کڑے وقت برسری تلے وقت ہو کس کس تمنا تھا آرزو میری نسبت گس قائم گسن نسبت کت پر گس قائم یل تے بشی سرس را یار آس بسان کا نوجوان ام سندس کالس پہ آج ٹوت یا دستار لکھ ون یہ کس گو دپن گو یہ دستار تو ٹوت دن وول ریش تھا ون وول حضور محبت اسمت یل ون دپن یہ کس گو دپن یہ گو درزگاہ گسن وول بچ یہ گو آپ جے قرآن بنن وول بچ جب وہ کہیں گے کس کی نسبت حضور سے ہو گئی تو سمجھ لینا جب اپنے اور غیر تمہاری نسبتوں پر چرچا کرنے لگیں گے تو اندازہ اور ارادہ کر لینا کہ تمہاری نسبت کے بارے میں باتیں ادھر نہیں ہو رہے ہیں بلکہ عرش اور فرش تک ہو رہے ہیں وہ شخص سبحان اللہ یہ تذکرے ہر طرف ہو رہے ہیں تیرے بات تو سری سری نوجوان سری نوجوان آج موجود دور اس میں اللہ گواہ رسول گواہ صلی اللہ علیہ وسلم تم خرافات ون بکنے تم خرافات ون بکنے مے اس اوترے ونن اخ موج اخ دبن مے ہس گاری بچی چو بوزن لائق کا دبن مے گاری بچی دبن گڈے اس دارس گاہ پرنام نی پرنی گسا واشا دارس گاہ پرنام دبن واشا دارس گاہ پرنام نی گسا گڈے اس پرنی گسا مائیں چے بوساز وار بوجو کا مے کن توجہ دون تمہ شہلو مے تان جگر بساز دون بے سب فاتح کچھ دون مگر مجھے مینس گرس من اختلاف مے حس کور نچبس خاندر مے حس این نوش ات وجہ حس پر کی مے بوز مین نوش تش درسگاہ پرناوان تے سبحان اللہ میں اوے مے دو بچی پرناوان کم سے کم دینی سنگم سمی گئے لوگ کہتے ہیں نا کہ نوش کس گھ آن کور کس گھ آن خاندر خطر بس ون توائی ستو چیزوں منو تذکر کر نبی علیہ السلام اکس حدیث من پانچ چیز پانچو چیزوں من گھ وچن دین داری تاز دین دار مالدار کور گرس مالدار بناوان لیکن دین دار کور جنت بناوان دون مے دو مے بنائی جنت یہ دون یہ لیے وائی اور دون یہ شاش دبان یاد بانس من تو تہر کریو سچن قابل استعمال کی دون مے مے سے سوری گرن مت پسر ونا چھ اس پسل کرمت اس اس ونا نیچ اس کا تیار سچ اس تنگ ام تو چھ ونا دمس تلا اس ہکون یہ رشتہ کنٹینیو تھویت بوشس پرسان یا سوسائٹی میں جماعت سوزی کرن والے لوکن تو ہی کیا شو یا سوسائٹی دیوان یہ کس درزگاہ آشی یس تفکر کری امی قسمک بود ورس من کسی جکور ونن دبان چنہ یس تون مذہب چنشن صحیح کے توجہ چا واللہ سمہ واللہ استغفر اللہ آمی اپد میں بری ہم ہمامی کو جوانا دبان میش ونن خاندارین ایدس کالس نس ونک نوز بلا من ذالکہ دسگیر ونن چا حرام تیدس کالس روز نبچین اس نے خاتم اس کے استغفر اللہ اللہ سمہ واللہ واللہ دبن بکی حض کر من مس سا سمجھاؤن کرن دبن حض کی چھن سمجھان من مس تیل چکتو سمجھار سے تیری پانے چکا کی کرن کس کرن توجہ شاہ سرنی یلی یود کی نماش رسمن
پتہ ذہن سازی صرف اکس چیزس پہ کر کہ وہ چیز بھی جائز نہیں یہ چیز بھی جائز نہیں، تب ضرورت یہ بنتی ہے کہ آپ اپنی بیٹیوں کو اتنا بناؤ کہ وہ کنیزہ فاطمہ بن جائے، وہ غوث اعظم کی شان کو اتنا روشن کرے، اتنے گھروں میں پھیلائے، میکے میں رہے تو شان مان ہو، جب سسرال چل جائے تو انہیں بھی کہیں کہ دین اور اعتقاد کہتے کس کو ہے۔ میرے وقت سے کروا بعد انشاءاللہ پروردگار رسول پروردگار ابو جی عمل کرنے توفیق اللہ آمین نماز پنے رحمت سے پروردگار عالمین اس انجل کر منور تم برون کے دعا منگو انشاءاللہ تک تمام ہندس خدمت مجھ گزارش کہ یہ چلان درسگاہ تحریک سعود الاولی کی اہتمام یت قیادت کران مولانا شبیر صاحب اللہ تعالیٰ کرن ہن کوشش قابش پنہ درگاہ مز قبول تو یہ دین زیادہ زیادہ توفیق تم کے خدمت ان شاء اللہ تہ مے وون تھی اوتان تہ پرائیویٹ سکولن مجھ بچے اس تراوان پڑھنے خاطر اس کرو نا کت مے کن توجہ پوز ونجو اپوز ونجو نا کی لکتی خود لکتی سکول سے دہ دہ ساس فیس بران چھا ٹھیک ایڈمیشن فیس بورڈ فیس پر لاکھ کھنڈ بران اگر نا اصل پہن سکول آئے مگر منتھلی فیس تو ترے ترے ساس زو ساس بران چھا اگر وہ گاڑی تیس تیل گز بیس زور ساس پت بنو تو بچ ڈاکٹر انجینئر تھے ڈاکٹر انجینئر تھے بنو بنو پوز بنجو پتہ یہ پڑھ واپس پہ ون تم تقبیر پر نماز ہند تقبیر نا دپان اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اللہ الحمد یہ میرے سامنے واقع ہوا ہے لیکن دم چھو تہ غنیمت زانن ان درسگاہن مجھ تہذ کور تجوکیٹڈ گھان اخ گو سکول نیچو بچ تن فاتحہ پرنس قابل جناز پرنس قابل یتن تھی تیتر ساس کران خرچ کت پہ تین گرن ہاتھ روپیے درس گو فیس یا پنژہ روپیے فیس یل پنژہ روپیے فیس منگا مولوی صاحب قرآن پرنا خطر پہ دن قرآن سے مفتی پرنا بچے گری تھا صحیح کن غلط مے گی معافی دین مز رتن مجھ تھی گون وول ان گونے خطر بچہ کٹنا پہ دن وہ ساس ترہ ساس پنژہ ساس کیا راتس گون امام صاحب سن تھوان ترہن دہن ڈیوٹی اکسی زنگ پہ نماز اگر سیر سیر کیا تنخواہ چھ دن اٹھ ساس ثور ساس ست ساس صحیح جمعہ دہ یہ اگر طوفانی گئی تم ساس روپیہ زیادہ پانچ ساس زیادہ تم ساتھ چیز بڑ کتاب دہن دہن ساسن اس لیے رغبت توے گسان نوجوانن کو کن تم ونان بہتر ام خطر گون والی بن تلا کس کس بنائے پنس بچس عالمی دین کس کس تلو اتو سری بناوا ان شاء اللہ ولہ اس دارالعلومن درسگاہن کمی کی کت دارالعلوم سے چلان ادارہ تحقیقات اسلامی یا سعود الاولیاء نش کتیا ادارہ یا کاروان اسلامی نش درجن واد ادارہ اگر تو انو ساس بچ ایٹ اے ٹائم کتیا اکس تہ کر انکار اگر قابل آس پرنس لائق سبحان اللہ مگر کم سے کم اپنے بچوں کو پڑھاؤ توے چھم گزارش یہ ٹیم ہی ان شاء اللہ شبیر صبح تہ بروکن ان شاء اللہ رحمان دل کھولت کرو معاونت اتھ درسگاہس کروا ان شاء اللہ تلا تھو تلت ونو کروا ان شاء اللہ کس کس ماج بین کور سرے کور ان شاء اللہ کرو معاونت اتھ ادارس کٹ دو اتھ نبر سری ان شاء اللہ تہ تہ بروکن ان شاء اللہ تھو کڑھ ان شاء اللہ رحمان پن پوس پن اتن مز اگر ونکس ستھ سی ام پتہ ان شاء اللہ رحمان صلی اللہ یا رسول پمن یار
وندهي سركت من الله صلى الله عليك يا رسول وسلم عليك يا نظر يا مستر بتسرم ششيم فليلة جبادم من يا مد الله صلى الله عليك يا رسول وسلم عليك يا بير فرزقار بيمار الشفاء حجر بيمار الشفاء سيل بيمار الشفاء تانگ دستن ياري عيال بارن ياري پروردگارا يمو ميون مدعا کرن خطر دنهي كيو كونو كونو پیٹ پروردگارا تهدن مرزن شفاء پروردگار عالمینا تیندن مرزن شفاء پروردگارا يمس شبیر صبح شکی هم کال برون تازیت مدمد دون معصوم بچن هن گرسی مز خاندان سے مزمن کر درجات بلند پروردگارا کرو درجات بلند ایدیو کن تھوک محفوظ ہر غم پریشنی نش پروردگار عالمینا يم تشریف تھوی تیمن سرن انسان تین خان کر منور تین دل کر منور پروردگارا بے کر سانن گونہن مغفرت سانن ختن کر مغفرت پروردگار حسن ختن کر مغفرت سن حسنات نمز کر اضاف پروردگار عالم مومنین اعتقاد تھو زند سلامت اعتقاد تھو زند سلامت اعتقاد تھو زند سلامت پروردگار عالم مومنین مگان چھ یسی نیک حاجت تست روا یسی نیک مقصد تست روا یسی نیک مطلب تست روا یمو یمو ون مو دعا کرن بے روزگار او تمن کر روزگار عطا یمو بے اولاد ون مو دعا کرن تمن سوز اولاد یمو ون مو اولاد سوز خطر پروردگار تمن سوز اولاد یمن سوز تمن ہدایت یمن سوز تمن حفاظت پروردگار مگان چی ات دیر دیر یم بے اولاد تمن اولاد پروردگار یم بے کار تمن کار یم طالب علم تم کرو کامیاب پروردگار یت جماعت سیاری پروردگار یت مشن سیاری یت مشن سیاری یت مشن سیاری پروردگار عالم کٹبل بچا اک بچ ایسا سخت تکلیف اس مز تلا پروردگار بخش شفائے کامل بے شبہ ایک بھی اولاد انہوں نے دعا کرنے مس سوز اولاد پروردگار مصیب نذیر جو پروردگار بیمار مس بخش شفا پروردگار عالمینا نذیر احمد ڈار محمد ایوب ڈار خورشید احمد میر تصویر احمد ڈار حافظ شعیب یہ خطر میں ون دشمن خطر بے زوبیا پروردگار یمن کر درجات بلند یمن کر درجات بلند پروردگار درجات کر بلند بے یم عزیزن یہ ٹینٹ شلوک مت پروردگار عالمین ام سند سریز کس کر وسط ام سند سریز کس کر وسط پروردگار یمو یات دل میں دیرہ میں سکھن قدمی مدد آشکر متمن تکر پروردگار پنن مدد بے کر سان اربہن مغفرت بدیدار خود کرو سیر عطا کرو جنت الفردوس نواز پن رحمت سویت پروردگار عالمین نواز پن رحمت سویت یم شکی لوک آسا یم دین خطر محنت مشقت چکرا تم نے منشیو سون عزیز محترم انشاءاللہ یہ خدمت آسی دینی خدمت آئیتن انشاءاللہ یہ منش یات ناو میر کیمپ ٹینٹ ہاؤس پروردگار یہ مندی زیاد زیاد توفیق دینی خدمت زیاد زیاد دی مندی دینی خدمت توفیق پروردگار عالمین نزول رحمت باران نزول رحمت باران یمن یمن جائے نزول رحمت باران ضرورت پروردگار تم کرو سیراب تم کرو سیراب پروردگار تم کرو سیراب سری کو اس کو سار کرو سیراب پروردگار سری پرگن کرو سیراب تے بے شک آخری گزارش 19 جولائی 19 جولائی جمعہ دو سلپ محصول سفر مزلول پوری اخ عظیم شان میلاد النبی کانفرنس طور گش تمام شریک سبدن تت کانفرنس اللہ تعالی جمعہ شام دو اللہ تعالی جن بوجھ عمل کرن توفیق السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ جزاک اللہ احسن الجزاء مستحب رکن ڈاکٹر پیر طریقت غلام رسول حامی صاحب قبلہ
وتوان گسو بغداد پانس وتوان گسو بغداد پانس پانس گسو فالو دیت سودا کرو تی دکانس یت ہو سورن چ فیض میلان زار پار کرو شای جیلانس زار پار کرو شای جای جیلانس پانس گسو فالو دیت محترم المقام درسگاہ انشاری مولانا گلزار احمد مصباحی صاحب امزن قسم رزلٹ کے حوالہ کر ڈاکٹر غلام رسول حامد صبح سے میں گزارش تم کرن یہ چی کھڑا کھڑا پنو دست مبارکوں سان موسم کی خوش